अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मौजूद नाजरीन, आज एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान के सदर जनाब आरिफ अलवी साहब ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने दुनिया को कहा है कि इम्तियाज़ी कवानीन ना बनाए जाएँ और अक़लियतों के ख़िलाफ़ पूरी दुनिया जो है वो ऐसे कवानीन बनाए जो उनको बराबर के हकूक़ देने वाले हों। और उसके अलावा उन्होंने एक और बात की कि मुसलमानों का ख़ास तौर पर ख्याल रखा जाए कि जिन चीज़ों से मुसलमानों की दिल आज़ारी होती है वो काम दुनिया ना करे। और ये बयान सुनने के बाद बड़ी हैरानगी सी हुई। अभी हिंदुस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के जो इस्लामाइजेशन थी, जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं अक़लियतों के ख़िलाफ़, और बाकायदा कानून और आइन भी उनका साथ देता है। अब हिंदुस्तान ने भी इस तरह की हरकतें की हैं। उन्होंने शहरियत देने से आर्डिनेंस 2020 के मुताबिक भारतीय मुसलमानों की बहुत बड़ी अक्सरियत को शहरियत देने से इनकार किया है। इसके अलावा उन्होंने एक और कानून, उत्तर प्रदेश की रियासती हुकूमत ने भी ये कानून बनाया कि अगर कोई गाय को ज़िबा करेगा तो उसके लिए 5 से 7 साल तक कैद हो सकती है और 1 से 3 लाख रुपए तक जुर्माना भी हो सकता है। जबकि बार बार खिलाफवर्जी करने पर 10 लाख रुपए तक जुर्माना, 10 साल तक कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना भी हो सकता है। और इसके अलावा कि जहाँ से जिस गाड़ी से गाय पकड़ी जाएगी तो उसके मालिक को गाय का खाने पीने का और उसकी हिफाजत के लिए जो रकम खर्च होगी 1 साल तक, वो भी उसका ट्रक का मालिक देगा। तो इस तरह के कवानीन अब हिंदुस्तान में भी बनने शुरू हो गए हैं। और ये इस तरह के जो मौजूद नाजरीन कवानीन होते हैं वह अक़लियतों के बुनियादी शहरी और इंसानी हकूक़ सल्ब करके इन्हें ज़ालिमाना ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर करने के लिए बनाए जाते हैं। अगर बग़ौर इस्लामी दुनिया का मुताला किया जाए तो हकीकत दिखाई देगी कि तमाम इस्लामी मुमालिक में मजहबी अक़लियतों के साथ इम्तियाज़ी सलूक रवा रखा जाता है। सऊदी अरब में मंदिर, गिरजा वगैरह बनाने की इजाज़त नहीं और ना ही खुले आम गैर मुस्लिम को इबादत करने की इजाज़त है और तबलीग करने की भी कानूनन इजाज़त नहीं है गैर मुस्लिमों को। इसी तरह किसी भी गैर मुस्लिम और गैर अरब को सऊदी शहरियत भी देने का कोई तस्वर नहीं पाया जाता। अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो इसकी पार्लियामेंट ने पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों को आइनी तौर पर दूसरे दर्जे के शहरी बना रखा है। इससे भी बढ़कर अहमदिया मुस्लिम जमात, जो ख़ुद को मुसलमान कहती है, अहमदिया मुस्लिम जमात अल्लाह ताला और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इस्लामी शरीयत पर मुकम्मल ईमान रखने का दावा ही नहीं करती बल्कि इस्लामी तालीमात पर अमल भी करती है। 1974 में इसके बावजूद पार्लियामेंट ने आइन की शिक 20 की खिलाफवर्जी करते हुए इन्हें गैर मुस्लिम अक़लियत करार दे दिया था। यहीं पर इक्तफा नहीं किया गया बल्कि बदनाम आमर जनरल ज़ियाउल हक़ ने अहमदियों को शायर इस्लाम के इस्तेमाल पर सजाएँ देने का ऐलान कर दिया। अहमदियों को अस्सलाम वालेकुम कहने, अजान देने, कुरान करीम पढ़ने, अहमदिया मसाजिद को मसाजिद कहने वगैरह पर पाबंदी लगा दी और इस पाबंदी की खिलाफ वर्जी को काबिल सज़ा जुर्म करार दिया। पाकिस्तान के अलावा दीगर इस्लामी ममालिक में भी गैर मुस्लिम और कमज़ोर मुसलमान अक़लियतों को काबिल नफ़रत गैर इस्लामी कवानीन की जंजीरों में जकड़ कर इस्लाम की सुनहरी तारीफ जो मजहबी आज़ादी अदा करती है, इस पर सवालिया निशान लगा दिया गया है। बड़ा अजीब लगता है जब मौलाना हज़रात ये कहते हैं कि हिंदुस्तान के मुसलमानों पर जुल्म ना करे और सियासतदान इंसानी हकूक़ की तंजीमों को हिंदुस्तानी मज़ालिम पर ना सिर्फ मतवजे करते हैं बल्कि एक्शन लेने का भी मुतालबा करते हैं। याद रखिए, मौलाना हज़रात साफ कह चुके हैं कि हिंदुस्तान जो चाहे मुसलमानों के साथ सलूक करे, हमें इससे कुछ लेना देना नहीं। फसादात पंजाब तहकीकाती अदालत की तरफ से बरेलवी आलम मौलाना अब्दुल हसनात कादरी, सैयद मोहम्मद अहमद कादरी, सदर जमीयत उलमाए पाकिस्तान से एक सवाल ये भी किया गया था कि
اگر ہندو اپنے نظام حکومت میں منوشاستر کے تحت مسلمانوں سے ملیچھوں یا شودروں کا سا سلوک کرے تو کیا آپ کو کوئی اعتراض ہوگا؟ تو اس کا جواب تھا نہیں۔ اور یہی سوال جب دیوبندی سمجھے جانے والے جناب مولانا مودودی صاحب سے کیا گیا تو انہوں نے فرمایا یقیناً مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں، یقیناً مجھے اس پر کوئی اعتراض نہ ہوگا کہ حکومت کے اس نظام میں مسلمانوں سے ملیچھوں یا شودروں کا سا سلوک کیا جائے اور ان پر بنو کے قوانین کا اطلاق کیا جائے اور انہیں حکومت میں حصہ اور شہریت کے حقوق نہ دیے جائیں۔ حقیقت یہی ہے کہ اس وقت بھی ہندوستان میں صورتحال یہی ہے، اور یہی جواب میاں طفیل صاحب کا جو سابق قائد جماعت اسلامی کے امیر تھے، ان کا بھی یہی جواب تھا۔ معزز ناظرین، ایسے خیالات رکھنے والے مولانا حضرات نہ جانے کس اسلام کی بات کرتے ہیں۔ کیا انہیں معلوم نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے غیر مسلم شہری کو کیا حقوق دیے تھے؟ کیا ان کے ساتھ مذہب کی وجہ سے امتیاز برتا گیا تھا؟ کیا ان کی عبادت گاہوں کو مسمار کرنے کا حکم دیا گیا تھا؟ کیا ریاست کے شہری ہونے کے ناطے ان کے حقوق مسلمانوں کے حقوق کے برابر نہیں تھے؟ کیا ان کے مقدمات کا فیصلہ ان کی مذہبی کتاب کی روشنی میں نہیں کیا جاتا تھا؟ حقیقت یہ ہے کہ اسلامی ریاست میں جس کے سربراہ ہمارے حبیب آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، تمام مذاہب کے لوگ آرام و راحت سے رہتے تھے۔ تصور تو کیجئے، جس ریاست میں غیر مذاہب کے حقوق کا اس قدر خیال رکھا جاتا ہو، اس کے سربراہ کو دوسری غیر اسلامی ریاستوں میں بسنے والے مسلمانوں کی تکلیف تڑپاتی نہ ہوگی۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ غیر اسلامی حکومتیں جب اسلامی ریاست میں اپنے ہم مذہب لوگوں کو سکون و چین سے رہتے ہوئے دیکھتی تو وہ بھی مسلمانوں کے حقوق کا خیال رکھنے کی کوشش کرتی، اور غیر مسلم عوام بھی جب اپنے حکمرانوں کی زیادتیاں دیکھتی تو اسلام کی سنہری تعلیم سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکتی۔ آخر ہوا بھی یہی، دیکھتے دیکھتے تمام عرب اسلام کی پورا منچھتی کے سائے نیچے آ گیا۔ یہ مولانا حضرات کی منطق ہے کہ ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہمیں ہر قسم کے ظلم کرنے کی آزادی ہونی چاہیے۔ اقلیتوں کے گرجا گھر، مندر اور گردوارے جو پاکستان میں ہیں وہ ہمارے رحم و کرم پر ہیں، چاہیں تو انہیں جلا دیں اور چاہے تو ان میں عبادت کرنے والوں کو بھی جلا دیں۔ اور اس ظلم کے نتیجے میں ہندوستان یا عیسائی حکومتیں جس طرح کا ظلم بھی اپنے مسلمان شہریوں سے روا رکھیں، مولانا حضرات کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی سروکار نہیں، ہم تو غیر مسلموں کو شودر اور ملیچ ہی کہیں گے اور سمجھیں گے، چاہے اس کے نتیجے میں غیر مسلم حکومتیں اپنے مسلمان شہریوں کے ساتھ ملیچھوں اور شودروں سے بھی بدتر سلوک کریں۔ گویا یہ مولانا حضرات نہ صرف غیر مسلموں کے دشمن ہیں بلکہ اپنے مسلمان بھائیوں کے بھی خون کے پیاسے ہیں۔ شاید مولانا حضرات صرف اپنے پیٹ سے مخلص ہیں اور صرف اس کی خدمت گزاری کے لیے اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں۔ اسلام کی حقیقت سے یہ نام نہاد ملائیت بالکل بے خبر ہے۔ مذہب اسلام تو جانوروں کے حقوق بھی ادا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ مدرجہ بالا جو بھی جن مولانا حضرات کا ذکر کیا ہے، ان کی منطق، ان کی علمیت کا گھڑا پھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ مولانا حضرات کی خود ساختہ منطق کو قطعاً اسلامی نہیں کہا جا سکتا۔ ہندوستان کی حکومت کو بھی چاہیے کہ فوری طور پر اپنی اقلیتوں، خاص طور پر مسلمانوں پر ہر قسم کے مظالم کا سلسلہ بند کرے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو نفرت و تشدد کا افریت ہندوستان کو کھا جائے گا۔ پاکستان کو بھی چاہیے کہ غیر اسلامی، غیر انسانی قوانین کا خاتمہ کر کے نفرت و تشدد جیسے درندوں سے اپنی جان چھڑائے۔ اگر خدا نخواستہ مغربی اقوام اور دیگر غیر مسلم ممالک نے بھی پاکستانی اور ہندوستانی سوچ اپنا لی تو زمین صرف اور صرف لہو اگلے گی، امن کے موتیوں سے دھرتی خالی ہو جائے گی۔ اللہ ہم سب کو معاف کرے اور صراط مستقیم عطا فرمائے۔ ہر کوئی بنا ہے اپنے خیال میں، ہر کوئی بنا ہے اپنے خیال میں ایک عالم جسے افلاطون کہتے ہیں۔ معزز ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اور اس وقت پاکستان کو حقیقت بھی یہی ہے کہ ان کی یہ جو اسلامائزیشن ہے جس کا یہ ڈنڈورا پوری دنیا میں پیٹ رہے ہیں، اس کا پاکستان سب سے زیادہ دنیا میں شکار ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستانی ارباب اختیار کو عقل سلیم عطا کرے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔